سحر کیا کہتا ہے گزار اللہ سر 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 تیری تجلی
میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں نال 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 رب نبی جیسا بننے کی انشاءاللہ کوشش ٹھیک ہے انشاءاللہ نال نال لطف پیار پیار محبت لطف دشمن کو بھی گلے سے میرے آقا لگا رہے لطف و کرم کیا میں نے تاب کو لگا ساڑھے چودہ سال پہلے سائنس میں کروانا سنیے گا میں تاب مزہ آئے گا مزہ آئے گا
کہ دوزخ میں جانے والے میرے نبی کے ساتھ جڑ کر ہماری حیثیت بندے میرے بھائی جن چیزوں کو ہم کے ساتھ چھوڑ کر سردار بن جاتے ہیں قسم سے جب سے اٹھ کر پاک کر جائیں یہ سارے تارا ختم ہو جائیں گے اگر نبی کا بابا دنیا میں میرا اللہ اس نام کی وفا کے بدلے میں تجھے عزت سے نوازے گا ختم نبوت کی بات کر رہا ہوں آپ سے قبل ایک ختم نبوت کی چوٹی ختم نبوت کی پہلے چوٹی دار کون ہے بولو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی ان کے تار تار شاعر کہتا ہے پوری توجہ میری طرف لیکن لگیاں تو لگیاں توڑے فرمایا
دشمن نال فرمایا بیٹی دنیا کے مالوں میں ایک مال میرا باپ باقی ہے میرے مرنے کے بعد بیت المال کا چمن کروا دے گا کیا سیدھی ہے سب سب کچھ لٹا اللہ کی عدالت میں سر سے کیا کیا مطلب ہوگا تفصیل میں نہیں جاتا میرا اللہ کی بارگاہ میں صدیق اکبر کو سب سے پہلے حساب میں آتا ہوا دیکھنا فرمائیں گے او حساب کتاب میں عمل دے تو حساب کتاب میں عمل دے تو
جی ختم نبوت پر حاضری پیش کرنے لگا ہوں اور موجودہ حالات آپ کو پتہ ہے کیسے حالات میں میرے اور آپ کے سر کے اوپر بڑی ذمہ داری ہے اس کو سامنے سے آپ کا کلام سننا ہے اور بیدار مرضی کے سامنے سے انشاءاللہ ختم نبوت کے لیے جب کسی بوڑھے کو آپ بھیج کے سنتے ہیں نا تو آپ مزہ آتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں باقی ختم نبوت کے موضوع پر پورا بھی جوان جوان یہ ہمارے اکابرین علماء ہیں اپنی ذمہ داری کا احساس سے قبول کیا شاعر کہتا ہے ناتے پڑھنا ثواب ہے بھائی وسیم شہزاد ساروں کی چوٹ چوٹ پر جا کر آگے نبی کی ناتیں پڑھتا سعادت کی بات ہے سب کے لیے لیکن جب کبھی موقع آیا ضرورت پڑی تو اس نعرہ کو شاہدہ ہونا ہوئی اس قلم کو تلوار بنا تاریخ
ختم نبوت پہ جان اپنی لٹائیں